बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ सब खैर ऑफिस से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। कल मैं एक यूट्यूब पे एक वीडियो देख रही थी, एक सिस्टर की जो अपनी स्टोरी शेयर कर रही थी कि जिनकी शादी को 10 साल हो चुके थे और हर जगह से यही जवाब उनको मिलता था, तुम्हारे यहाँ औलाद मुमकिन ही नहीं है। तो वो सिस्टर बताते हैं कि मैंने यूट्यूब पर एक आलिम की वीडियो में एक दुआ सुनी और उस पर मैंने अमल शुरू कर दिया और 6 महीने बाद अल्लाह सुब्हानो ताला ने करम किया। आज मैं एक बेटे की माँ हूँ और मैं हर रोज़ अपने बेटे को वो ही दुआ अब सिखाती हूँ। इस दुआ से मेरी ज़िंदगी बदल गई है। सुभान अल्लाह। अल्लाह के पाक कलाम में बहुत ताकत है, बस हमें मांगना आना चाहिए, हमें मुसलसल मांगते रहना चाहिए। बहुत सारी जगहों पे ये भी गलती होती है कि हम पढ़ाई तो ठीक कर रहे हैं, दुआ या सूरत जो भी आपको वजीफ़ा होता है वो आप पढ़ तो ठीक रहे होते हैं, उसमें कोई ज़ेर ज़बर की कोई तजवीद की कोई गलती तो नहीं होती, और ईमान भी होता है, तवक्कुल भी होता है, आपको पूरा यकीन भी होता है कि हाँ ये दुआ काम करेगी। लेकिन गलती कहाँ हम करते हैं कि उसको मुसलसल पढ़ते नहीं हैं, उसको एक माह पढ़ा, 2 माह पढ़ा और उसको छोड़ देते हैं। यहाँ पे गलती कर बैठते हैं हम लोग। देखिए हमारे सामने अंबिया की मिसालें हैं, सालों साल वो दुआएं करते रहे हैं औलाद के लिए। आप 1 महीना, 2 महीना, 1 साल, 2 साल दुआ करके थक गए हैं, लेकिन वो नबी देखें जो मासूम होते हैं, उन नबियों ने 70, 80, 90 साल औलाद के लिए दुआ की है और अल्लाह ने उनको आजमाइश के बाद औलाद से नवाजा है। तो इसी तरह बहुत सारी मेरी सब्सक्राइबर्स भी ऐसी हैं जिनको अल्लाह ने 7 साल बाद, 3 साल बाद, 15 साल बाद भी औलाद नूरीना से नवाजा है। तो जब देर हो रही हो तो उसमें इम्पेशेंट मत हो, उसमें अल्लाह सुब्हानो ताला से दुआ मांगते रहें। दुआ करना कभी मत छोड़ें, कभी भी अल्लाह से मांगना मत छोड़ें। शायद वो आपको इसी चीज़ के लिए आजमा रहा है कि ये बंदा मेरे से कब तक जुड़ा रहता है, ये कब तक मेरे से सवाल करता रहता है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं ना कि मांगो तो अता किया जाएगा, खटखटाओ तो खोला जाएगा। तो आपने मांगते रहना है, दरवाज़ा खटखटाते रहना है। वो ऐसा रहीम बादशाह है जिसने अपने दरवाज़े पे कोई दरबान मुकर्रर नहीं किया, जिसने आपके लिए कोई फ़िक्स टाइम नहीं किया हुआ आप उसके दर पे जाने के लिए। आप कभी भी मुसल्ला बिछाएं और उससे मुलाकात कर सकते हैं। तो ये मेरी सिस्टर्स, ये तवक्कुल होना चाहिए आपको। मैं अपने रब से मुलाकात करने जा रही हूँ, अपने रब से बात करने जा रही हूँ, कम्युनिकेट करने जा रही हूँ, उसको अपना दर्द बताने जा रही हूँ। वो ज़रूर मेरे दर्द का मरहम भेजेगा, ज़रूर उस मरहम के लिए असबाब बनाएगा। कभी कभी इंसान की ज़िंदगी में ऐसी खामोशियाँ होती हैं जिन्हें कोई नहीं समझता, और इनमें सबसे बड़ी खामोशी होती है एक माँ की गोद का खाली होना। वो हर रात अल्लाह से रोते हुए सवाल करती है, या अल्लाह सबको दिया, मुझे क्यों नहीं। लेकिन मेरी प्यारी सिस्टर्स, क्या आप जानती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में कई ऐसी औरतों का जिक्र किया है जो बे औलाद थीं, लेकिन जब अल्लाह ने चाहा तो उनकी गोदें भर दी। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक मुजर्रब, ताकतवर और कुरान और हदीस से साबित शुदा वजीफ़े की, जो दिल से मांगा जाए तो रब ज़रूर अता करता है। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ही आसमान और ज़मीन का मालिक है, वो जिसे चाहता है बेटियां अता करता है, जिसे चाहे बेटे अता करे, और जिसे चाहे दोनों, और जिसे चाहे बे औलाद रखता है। यानी औलाद देना या ना देना सिर्फ अल्लाह के इख्तियार में है। और हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ का वाक़या ले लीजिए। जब उन्होंने बुढ़ापे में औलाद की दुआ की तो क्या कहा। सूरह मरियम में आता है, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक ताला से ऐसे दुआ की, ऐ मेरे रब, मेरी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई हैं और सर बुढ़ापे से सफ़ेद हो गया है, लेकिन मैं तुझसे मांगने में कभी महरूम नहीं हुआ। तो इस दुआ से हमें ये सबक मिलता है कि अल्लाह से कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए। दुआ जारी रखनी है, यकीन के साथ, मोहब्बत के साथ, आजिज़ी के साथ, बेबसी के साथ। आपने ये सब फैक्टर्स इस्तेमाल करने हैं अपनी दुआ में। बेबस होके दिखाना है अल्लाह को, अल्लाह अब कोई और रास्ता नहीं रहा, मैं कमज़ोर हूँ, बेबस हूँ, बेयारो मददगार हूँ, बस आपकी मदद चाहिए, आपका सहारा चाहिए, आप ही अता करने वाले हैं।
تو وہ ضرور مدد کو آتا ہے، وہ ضرور وسیلے بناتا ہے، تو وہ ضرور معجزات کر دیتا ہے۔ اور کبھی بھی دعا کرنا چھوڑنا نہیں ہے۔ آپ کی عقل جواب دے گئی ہے، میری عمر تو بہت زیادہ ہو گئی ہے، میرا بچہ نہیں ہو سکتا، میری اولاد نہیں ہو سکتی، مجھے ڈاکٹروں نے بانجھ کہہ دیا ہے، میرے شوہر میں کوئی مسئلہ ہے، یا کوئی بھی اس طرح کی جو بھی آپ پرابلم فیس کر رہے ہیں جس کی وجہ سے اولاد نہیں ہو پا رہی، اور آپ کی عقل جواب دے گئی ہے، آپ ہمت ہار چکی ہیں، تو اس موقع پہ اللہ سے دعا کریں، کیونکہ اللہ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ اللہ معجزات کرنے پہ قادر ہے، اور اس نے معجزات کر کے دکھائے ہیں ہمیں۔ حضرت زکریا علیہ السلام کو، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بڑھاپے میں اولاد عطا کی ہے، حضرت مریم علیہ السلام کو بن شوہر کے بیٹا عطا کیا ہے۔ یہ اس کی کاریگری ہے، یہ اس کی قدرت ہے۔ تو ہم کیسے مایوس ہو کے دعا کرنا چھوڑ سکتے ہیں؟ بالکل نہیں۔ ہم اس سے مانگتے رہیں گے جب تک ہماری جھولی بھر نہیں جاتی۔ تو وظیفہ جو آپ نے اس مہینے میں، سفر کے مہینے میں کرنا ہے اولاد کے لیے، چاہے اپنی دل میں خواہش رکھیں، آپ کو بیٹا چاہیے یا بیٹی چاہیے، جو بھی آپ کو چاہیے آپ اس کے لیے خواہش رکھیں اپنے دل میں، اور اس کے ساتھ اللہ کو زبان سے کہیں کہ اقرار کریں اللہ کے سامنے، اور پھر یہ دعا پڑھیں، ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 89 ہے۔ یہ روزانہ آپ نے اب پڑھنی کس ٹائم ہے اور کتنی مرتبہ پڑھنی ہے آپ نے، یہ سن لیجئے۔ روزانہ فجر میں یا عشاء کی نماز کے بعد 100 مرتبہ اس دعا کو آپ نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ جو بھی آپ کو ٹائم فیزیبل لگتا ہے آپ اس ٹائم پہ اس دعا کو 100 مرتبہ پڑھیں گی، اور دل سے نیت کریں گی کہ یا اللہ تو ہی دینے والا ہے، مجھے بھی اپنی رحمت سے نوازیے۔ اور اول آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور یہ عمل کم از کم آپ نے 40 دن اس کو جاری رکھنا ہے، اور بیچ میں صدقہ دینا نہیں بھولنا، ٹھیک ہے؟ چاہے آپ ایک روٹی ہی کیوں نہ کسی کو کھلائیں، چاہے آپ، گرمیوں کا موسم ہے، آپ میٹھا پانی کسی کو پلا دیں، جو بھی آپ کی استطاعت ہے آپ ہر ہفتے صدقہ کرتی رہیں، اور 40 دن آپ نے یہ دعا پڑھتے رہنا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کے لیے ضرور راستے نکالیں گے، ضرور آپ کے لیے راہیں کھولیں گے۔ تو اس وظیفے کو جو کرنے کی خاص شرائط ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ نے سب سے پہلے نماز کی پابندی کرنی ہے، نماز نہیں چھوڑنی، کیونکہ نماز نہیں تو کوئی بھی وظیفہ نہیں، کوئی اور عبادت نہیں، سب سے پہلے نماز۔ اور دوسری اہم چیز کہ آپ نے گناہوں سے بچنا ہے، گناہوں کو اوائڈ کرنا ہے، اور اگر آپ کے ماں باپ حیات ہیں تو ان کی خدمت کریں زیادہ سے زیادہ، اور دل سے یقین رکھیں کہ اللہ سن رہا ہے، اپنی نیت صرف اللہ کے لیے رکھیں، خالص رکھیں۔ اور 100 مرتبہ یہ دعا پڑھنے کے ساتھ ساتھ اگر آپ یا وہاب ہو یا رزاق ہو یا خالق ہو یا مصور ہو 100 مرتبہ روزانہ پڑھیں گی تو یہ اس وظیفے کو بہت ہی پاورفل بنا دیتے ہیں۔ اور کوشش کرنی ہے آپ نے کہ سورہ مریم ہفتے میں 3 مرتبہ لازمی پڑھنی ہے آپ نے، ٹھیک ہے؟ کوئی بھی دن آپ فکس کر لیں، منڈے کر لیں، فرائیڈے کر لیں، سنڈے کر لیں، یا درمیان میں ویڈنسڈے، تھرسڈے، جو بھی آپ نے دن فکس کرنے ہیں ہفتے میں وہ فکس کر لیں، اور ان 3 دنوں میں آپ نے سورہ مریم پڑھنی ہے۔ یہ عمل آپ نے 40 دن کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ تمام میری بہنیں جو اولاد کے لیے پریشان ہیں یہ وظیفہ آج سے ہی سٹارٹ کر دیں، اپنے رب کو پکاریں، وہ ضرور سنے گا، کیونکہ وہ وعدہ کرتا ہے کہ مجھ سے مانگو میں قبول کروں گا۔ آخر پہ میں آپ سب سے کہنا چاہوں گی کہ اگر یہ ویڈیو کسی ایسے شخص تک آپ شیئر کریں جس کی گود خالی ہے اور اللہ نے اسے ماں یا باپ بنا دیا، تو سوچئے آپ کو کتنا اجر ملے گا۔ تو ویڈیو کو لازمی شیئر کریں۔ سو لیٹس گیٹ سٹارٹڈ ود دعا سیریز۔ اللہ پاک FH رائٹس کے ایڈیٹر صالحہ تاج افریدی، محمد عبداللہ، عمرانہ پروین، زرین خان، ارسا زمان، مہوش ذیشان، شبہ میر، نیما، آل اوور 6، شفا فرخندہ، فہیدہ خاتون، سجل علی، مدیحہ ولاگر، شام حیدر، مزلفہ سرفراز، عدیل شیخ، مسومہ بانو، ثانیہ تحرین، اقرا میمن، سجل ازل، شمع حیدر، نغمہ خان، مہرو، ام فضل، سائمہ سیف اللہ، صوفیہ بیگم، عائزہ ناز، اقصیٰ، صدف سرتاج، نسیم اقبال، ماجد حسین، مہلیزہ اطہر، نازیہ رخسار فاطمہ، ام سلمہ، ارم شگفتہ تاج، حیدر علی، ارہا سلمان، شاہدہ نواز، سائرہ فاطمہ، مائلہ، نشا، امن۔ اللہ پاک میری ان تمام بہنوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے، ان تمام کی حاجات کو پورا کر دیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو اولاد نورینہ
دنیا سے نوازیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رزق کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور وسیع رزق عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔